بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں آپ کو کپڑے سے سموسہ کی شیپ بنانا سکھاؤں گی. پہلے کپڑے کو اسکوائر شیپ میں کاٹنا ہے, یعنی چاروں سائڈ سے سیم میجرمنٹ سے کاٹنا ہے. میں نے چاروں طرف سے 3-3 انچ میجر کیا ہے اور اسکوائر بنا کے کاٹ لیا ہے. اب اس کو ٹرائنگل کی شیپ میں فولڈ کریں. پھر دوبارہ اس کو ٹرائنگل فولڈ کریں. آپ اس ٹرائنگولر شیپ سے کپڑوں پر ڈفرینٹ ڈیزائننگ کر سکتی ہیں.